जनाब ژور گئی مے ناو غلام احمد میر ژور گئی لگ بھگ ڈوڑ بجے زبجے ووتھس بہ تھوڑ بچاس باتھ روم اور دراس مے تو وے دم پہ نیبر کو نظر جس گئی واہ کا یوتھر پٹ وار جائے یم گوا آئی نن تیر آئی نن لہذا کر مے تو بجے وہاں وے اور گان کو نظر بیل دروازے پٹ ووتھس اچھے چٹکی یون یل گسن یل کیا نیبر کی تھمو تمو چٹکی نیت मौसर कौर मे पास कुन गर आलो मे दुख तुम वो थोद चार से शायद नमित तो खोत बहुत दरवाज पे हर तो दुम ये क्रख मे चूर मे दी मा गस घर दिस मे क्रख आए वो समित वमित वे गानस कुन अन ओर फिट ये ग्रिल खोल चाय कमरस मं अत तम कमल वमल अत जायदाद दोसमुत सालम कह اور یور کرمت افرا تفرا اور یور کرمت افرا تفرا تو کیا شتو یت رومت کیا کیا اتے واش کم رو جاد کے کمل زتر نیخ جان جان استم کم کی واج ز بس تو کیا روز تو اپیل ایڈمنسٹریشن اپیل چھ یی کی نبر نیرا اوس یت چھ آسن آرمی تہ چھ آسن چور تہ چھ آسن اس کرو یہ کرو کیا اک دیش چھ آرمی کھوتن چھ چھ نیرا نبر بیاک دہشت چور ہر گرس ونکس ٹورن گرن رات پہ گئی یہ پہ ہانگل کن تک گمت ٹورن جائن پھٹ مت مکان صاحب تھی ون امر تھی گئی چور واقعات گئی انجام کیا امر گئی متعلقہ حکامس یا نزدیکی پولیس اسٹیشن گمت ات بار مجھے نا اس سامنے گئی نا اس دور پہنس گئی تیر نیک اتر پنچ تیر بچارس اکس غریبس بی نیک اکس گاو بیس نیک ترے چار وے بیس نیک ترے چار وے یپر چیز اکس سائڈس اس کریک ڈون بیس سائڈس اس چور وے کرو اس تو کرو کیا شکریہ میرا نام نذیر احمد خان ہے ایکچولی میں یہاں پہ سوشل ایکٹیویسٹ ہوں پچھلے ایک مہینے سے یہاں پہ روز ہر ایک دو دن کے بعد کسی نہ کسی گھر میں چوری ہو جاتی ہے سب سے پہلے یہاں شکاری محلہ ایک پڑتا ہے جہاں پہ تقریباً 25 کے قریب بیڑی چوری ہو گئی اس کے بعد یہاں ساتھ والے ایک محلہ ہے جس میں تقریباً 20-25 گائے وغیرہ لے گئے ہیں اور اس کے ساتھ ہم نے کئی بار ایڈمنسٹریشن سے یہ رجوع کیا ہے فیس بک پیج پہ بھی ہم نے کیا تھا کہ مہربانی کر کے اس پہ نظر ثانی کیا جائے رات کے اندھیرے میں یہاں ہمارے لوگ اکثر باہر ریاست میں رہتے ہیں مزدور طبقے کے لوگ ہیں لوگ بالکل ہمارے سمجھو مرد گھر میں ہوتے ہی نہیں ہیں یہاں زیادہ تر لوگ مزدوری